الحمدللہ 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 اللہ کا بڑا لاکھ لاکھ احسان ہے میرے مالک کا کہ بچوں کو تیار ہو گئے بھائی پورا پوزیٹو ہو گئے لینے جاؤں گا میں. السلام علیکم, آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے یوٹیوب چینل میں. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو, جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ مشہور یوٹیوبر لریب اور زرنا فاطمہ کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی, لیکن ان کا بیٹا بالکل بھی ٹھیک نہیں تھا. کافی دن ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہا ہے, جس پر لریب خالد نے ایک ویڈیو بنائی ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کا بیٹا بالکل ٹھیک ہے اور گھر واپس آ گیا ہے, جس کا نام بھی انہوں نے ریویل کر دیا ہے. لریب خالد کے بیٹے کا نام محمد ابراج لریب ہے. مزید یہ کہ لریب خالد نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے آج میرے بیٹے کو زندگی ملی ہے, میں آپ سب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور لریب نے کہا کہ صرف ابھی ایک مسئلہ باقی ہے, اس کے لیے بھی میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب میرے لیے ضرور دعا کریں گے. میرے بیٹے کو ہارٹ پرابلم ہے, ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ کچھ مہینوں تک ٹھیک ہو جائے گا. امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک, کمنٹ, سبسکرائب لازمی کریں. اللہ حافظ.